स्पीकर साहब, पॉलिसीज आर द डोमेन ऑफ यू सिविलियंस। पॉलिसीज आप और हम बनाएंगे। इदारे, फौज, एयरफोर्स, नेवी, इंटर सर्विसेज, पुलिस, रेंजर्स, आप इसको इंप्लीमेंट करेंगे। जिसका काम बॉर्डर की हिफाजत करना है, जाओ बॉर्डर पे जाओ, हिफाजत करो। जिसका काम हिंदुस्तान, भारत, इसराइल, अमेरिका के एजेंडों की सरकोबी करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या किसी भी जमात के, चाहे पीपल्स पार्टी हो, नो, किसी भी जमात के वर्कर्स के पीछे मत जाओ। मैं रिस्पॉन्ड करना चाहूँ। पाकिस्तान के दुश्मनों की सरकोबी करो, हमें हमारा काम करने दो। जनाब स्पीकर साहब, आखिर में खत्म करने से पहले जी, जिस तरह 9 अप्रैल की रात खड़ा था, मैंने कोई मायूब बात नहीं की थी, मैंने आप में से किसी की भी तकरीम नहीं की थी। मुझे नारे सुनने पड़े, आज भी मुझे अपने लीडर के बारे में एक गाली सुननी पड़ी है। परसों आपने भी सुनी, उस पर हमारे लीडर ने कल माजरत खा, अपोजिशन लीडर ने माजरत की, मैं आज भी माजरत करता हूं। सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन मरियम नवाज शरीफ हमारे लिए बैंक की तरह है। लेकिन आपसे सवाल है स्पीकर साहब, सियासत का यह अंजाम होगा, पाकिस्तान की सियासत का यह अंजाम होगा जब दुश्मन इस वक्त हर तरह से हमें तबाह करने के दर पे है। इस वक्त जरूरत है कि कौम और फौज यकजान दो कालब हो। इस वक्त जरूरत है कि हम इदारों के साथ मिलकर पाकिस्तान को बचाएं। लेकिन ये क्या हो रहा है? रात के अंधेरे में बिजलियां बंद की गई, रात के अंधेरे ने नकाबपोश है, काली गाड़ियों में, काले शीशों में आप ही के भाइयों को उठा के ले गए। क्या बात है, क्या मजाक है? स्पीकर साहब, तशरीफ रखिए। मेरी आपसे सरबस्ता दरखास्त है, आखिरी 10-15 सेकंड, मेरी आपसे सरबस्ता दरखास्त है, ये कुर्सी अपना किरदार अदा करे। कल आपके कोलीग्स, आपके भाइयों को यहां से उठाया गया पार्लियामेंट के बाहर से। गौहर साहब चेयरमैन तहरीक इंसाफ, आप सबको पता है, शरीफ आदमी, लीगल आदमी, ज्यूरिस्ट है, और उसके साथ आप ही का एक भाई शेर अफजल खान मरवत और एक हमारे बड़े वकील शोएब शाहीन साहब, इन सबको, लेकिन पार्लियामेंट के सामने से जुबैर साहब वजीरिस्तान से है, पता नहीं कितने कुर्बानियां दे के आया होगा, उन सबको पार्लियामेंट के सामने से उठा के ले गए। तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ। लेकिन जो रात यहां से उठा के ले गए हैं, अगर जिनाह हाउस पे हमला, पाकिस्तान पे हमला था, जो कि है, आप इन्वेस्टिगेट करो। 9 मई का जुडिशल कमीशन बनाए शहबाज शरीफ साहब, लेकिन क्या पार्लियामेंट पे हमला, पाकिस्तान पे हमला नहीं? क्या पार्लियामेंट पे हमला आइन पे हमला नहीं? क्या पार्लियामेंट पे हमला 25 करोड़ अवाम के एस्पिरेशंस पे हमला नहीं? आइन पाकिस्तान का प्रियम्बल हम सबको पाबंद करता है कि इन 100 नामों के नीचे अल्लाह ने जो इख्तियारात तफवीज किए हैं 25 करोड़ अवाम को, हम उनके अमीन हैं। कल उस अमानत में खयानत हुई है स्पीकर साहब, कल उस अमानत में खयानत हुई है। इमरान खान अडयाला में बैठ के 25 करोड़ की जंग लड़ रहा है, कीमत चुका रहा है अमेरिका के सामने डट के खड़े होने की। आगे आपका पॉइंट, तशरीफ रखें जी, जी प्लीज वाइंड अप कीजिए। मैं आपसे इस्तेदा है, इमरान खान तो जेल में, पाकिस्तान की सॉवरेंटी पे खड़े होने का स्टैंड की कीमत चुका रहा है, एब्सोल्युटली नॉट की। इसराइल को न मानने की कीमत चुका रहा है, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अमेरिका में जाके स्टैंड लेने की कीमत चुका रहा है। लेकिन आज पार्लियामेंट अपनी ड्यूटी खुद करे, आज पार्लियामेंट खड़ी हो और पूछे वो नकाब पोश कौन थे, वो नामालूम कौन थे जिन्होंने रात पाकिस्तान की जमहूरियत पे हमला किया। पाकिस्तान कल रात जो इस जमहूरियत के साथ हुआ है, जो इस पार्लियामान के साथ हुआ है, जनाब स्पीकर साहब, हम इसराइल में नहीं पाकिस्तान में हैं। आपके कोलीग्स साहबजादा साहब, शफकत भाई, आमिर डोगर साहब, शेख वकास साहब, मौलाना नसीम साहब, उन्होंने इस पार्लियामेंट में कल रात पनाहें ली हैं। वो छुपते फिरे यहां पे, किसी कमरे में पनाह मिल जाए, और फिर मस्जिद से उठा लिया गया मौलाना नसीम साहब को, दस्ती साहब को मस्जिद में पनाह ना मिल सकी, वहां हुजरे में थे मस्जिद के साथ, जो वहां से उनको उठा लिया गया। मेरा आज सवाल जनाब स्पीकर साहब सबसे पहले यह है
کہ 9 مئی میں جو غلط ہوا وہ غلط تھا، لیکن کل رات جو ہوا ہے وہ پاکستان کی جمہوریت کا 9 مئی تھا۔ 10 ستمبر 2024 پاکستان کی جمہوری تاریخ میں ایک کالے باپ کے طور پہ یاد رکھی جائے گی، وہ تاریخ جو بھری پڑی ہے قربانیوں سے، جس میں لیاقت علی خان کا جسد خاکی بھی ہے، جس میں بھٹو صاحب کی پھانسی پہ لٹکتی ہوئی لاش بھی ہے، جس میں بے نظیر بھٹو شہید کا ہوا میں بکھرتا ہوا خون سے لبریز جسم بھی ہے، جس میں عمران خان کے بدن پہ 4 گولیاں بھی ہے۔ لیکن افسوس ہے کل رات ہندوستان سے نہیں، اسرائیل سے نہیں، امریکہ سے نہیں، میرے اپنے وطن کے اداروں کے کچھ لوگ، کون تھے وہ لوگ؟ وہ نقاب پوش کون تھے جو پاکستان کے ایوان میں گھس گئے اور یہاں سے ہمارے لوگوں کو اٹھا کے لے گئے؟ یہ جمہوریت پہ حملہ ہے، یہ پاکستان پہ حملہ ہے، یہ پاکستان کے آئین پہ حملہ ہے۔ اسپیکر صاحب، پاکستان کا آئین میں ڈیمانڈ کرنے لگا ہوں، پاکستان کے پارلیمان میں 25 کروڑ عوام کی ترجمانی کرتے ہوئے عمران خان کے ایک ادنا سپاہی کے طور پہ کل رات جس نے پارلیمنٹ پہ دھاوا بولا ہے، جہاں جہاں سے یہ آرڈر آیا ہے، اگر آرٹیکل 6 لگانا ہے تو ان پہ لگاؤ، ان پہ لگنا چاہیے، کیونکہ کل آپ ادھر تھے آج وہاں ہیں، کل ہم وہاں تھے آج ادھر ہیں۔ یہ بے عزتی اگر کوئی سمجھے، یہ حملہ اگر کوئی سمجھے، یہ عمران خان پہ نہیں، یہ عامر ڈوگر پہ نہیں، یہ شیخ وقاص پہ نہیں، یہ صاحبزادہ حامد رضا پہ نہیں، یہ حملہ اسپیکر صاحب آپ پہ ہے، یہ حملہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب آپ پہ ہے، یہ حملہ شہید بے نظیر کے بیٹے بلاول صاحب آپ پہ ہے، آپ کی سیاست پہ ہے۔ آج اس پارلیمنٹ کو کھڑا ہونا ہوگا، سوچنا ہوگا، آج سٹینڈ لے لو، آج سٹینڈ لے لو، ورنہ پھر آؤ مل کے اس پارلیمنٹ کو اکٹھے تالا لگا کے چلے جاتے ہیں۔ تالا لگانا ہے یا پارلیمنٹ کو چلانا ہے؟ اگر چلانا ہے تو کہنا چاہتا ہوں، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا، مرگ مفاجات۔ یہ پارلیمنٹ اس آدمی کے نام سے چلے گا، اس کے کہنے پہ چلے گا، اس کی فرمودات پہ چلے گا، جس کا نام محمد علی جناح تھا، جو کہہ گیا سٹاف کالج میں کوئٹہ میں کھڑے ہو کے کہہ گیا، جناب 1000 دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں، جسے ہوں شوق آئی کرے شکار مجھے۔ میں جناب اسپیکر صاحب، میرے محترم کولیگز، بڑی مشکل سے آج پارلیمنٹ جو ہم سب کا ایک جمہوری گھر ہے میں پہنچا ہوں۔ بہت سے راستے چیک کیے اور آخرکار خیبر پختونخوا ہاؤس کے ذریعے مجھے ایک راستہ ملا اور میں آپ کے بیچ یہاں آ گیا۔ آج سے 2 سال یا 2.5 سال پہلے محترم اسپیکر صاحب آپ اسی کرسی پہ تھے، میں اس ایوان میں تھا لیکن وہاں تھا، اکیلا تھا، آپ ہمارے بھائی اور بہنیں اس طرف تھے، لیکن آج میں اس بات پہ خوش ہوں کہ گئے وہ دن جب تنہا تھا میں انجمن میں، اب یہاں میرے رازداں اور بھی ہیں، علی صاحب صاحبزادہ صاحب بھی موجود ہیں۔ پوائنٹ آف آرڈر پہ جی بات کیجیے۔ بہت کچھ ہوا ہے رات کو، 4-5 منٹ تو دیجیے گا۔ جی بتائیے۔ شفقت صاحب اور ساتھ میں محمود بھائی اچکزئی صاحب بھی، علماء کرام کے نمائندے مولانا صاحب سب یہاں موجود ہیں۔ کل رات جو پارلیمنٹ کے ساتھ ہوا ہے، جناب اسپیکر صاحب، جمہوریت میں، سیاست میں اریسٹ بھی ہوتے ہیں۔ آپ کے اس چھوٹے بھائی کو 7 بار اریسٹ کیا گیا بغیر کسی گناہ کے، چھٹ بھی گئے، پکڑ دکڑ 4 جیلیں دیکھی، ڈیتھ سیل دیکھے، اڈیالہ کا ڈیتھ سیل دیکھا جہاں ممتاز قادری صاحب کو رکھا گیا، پشاور کا ڈیتھ سیل دیکھا جہاں صوفی محمد صاحب کو ایک زمانے میں رکھا گیا تھا۔ لیکن ہوتا ہے سیاست میں، برداشت کرنا پڑتا ہے، اپنے ملک کے لیے، اپنے کاز کے لیے۔ پیپلز پارٹی کے دوست بیٹھے ہیں، آپ نے تو لیڈر کی قربانی دی ہے، آپ کے بھی لیڈر کو جو ہے گرفتار کیا گیا، آپ بھی تکلیف سے گزرے، لیکن کل رات آج میرا مقدمہ جمہوریت کا ہے۔ جناب اسپیکر صاحب، عمران خان صاحب جیل میں ہیں، 4 گولیاں کھا کے، آپ کا بھائی ہے،
نظریاتی اختلاف ہے لیکن اس ملک کا سابق وزیر اعظم ہے. میں نے شہباز شریف صاحب سے جب یہاں تشریف فرما تھے 2 مہینے پہلے یہی بات میں نے کی تھی کہ شہباز صاحب آپ کا اور خان صاحب کا نظریاتی اختلاف ہے لیکن بطور کولیگ اینڈ بطور آپ اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے he was your prime minister. آپ کو یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ میرے سابق وزیر اعظم سے اختلاف ہیں لیکن ان کو جو بدن میں گولیاں لگی ہیں میں اس کی انویسٹیگیشن کروں گا. لیکن آج میرا مقدمہ عمران خان صاحب کا بھی نہیں ہے. عمران خان صاحب اپنا مقدمہ لڑ رہے ہیں. آج میرا مقدمہ جمہوریت کا ہے.